अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और हमारे साथ हैं वसीम अल्ताफ़ साहब, आपके जाने पहचाने वसीम अल्ताफ़ साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए। वैसे आपका जो हम लोगों ने कुछ दिन पहले एक हमने शो किया था और हमने उसमें जो है वो नाम जो बदले गए हैं पाकिस्तान में, उस पर बात की थी। वो लोगों को बहुत पसंद आया और यूट्यूब पर बहुत तारीफें आपकी लिखी गई हैं, बहुत आपको लोग पूछ रहे हैं और इसीलिए हमने सोचा कि आज फिर हम एक शो करें और वो किया जाए जो पाकिस्तान ने अपने कह लीजिए मिसाइल्स जो हैं जो बना रखे हैं उसके ऊपर। तो सबसे पहले सर बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। थैंक यू वेरी मच जी। और सर मिसाइल्स की बात करेंगे हम। मिसाइल्स के जो नाम है उस पर कई बार ऑब्जेक्शन होता रहता है कि ये नाम तो अफगानियों के हैं और ये अफगान लोगों के हैं और हमने तो हर वक्त अफगानिस्तान से प्रॉब्लम रहती है। तो क्या कहेंगे आप ये जो मिसाइल्स हैं? सबसे पहले अगर हम मिसाइल्स की बात करें तो गजनवी मिसाइल पाकिस्तान ने एक बनाया है, ये किसका नाम है? देखिए, ये गजनबी मिसाइल जो है ये एक शॉर्ट रेंज मिसाइल है। तकरीबन 750 किलोमीटर तक की रेंज के कुछ मिसाइल हमने बनाए हैं, उससे आगे वो फिर मार नहीं करते। तो गजनबी और अब्दाली दोनों जो हैं ये शॉर्ट रेंज मिसाइल्स हैं। गजनबी जो है ये इसका नाम रखा गया है महमूद गजनवी के नाम पे, जो कि गजनी एक आजकल भी शहर है अफगानिस्तान में, वहाँ का ये हुक्मरान था और इसने इंडिया पे 17 हमले किए। और बेसिकली जो इसका ऑब्जेक्टिव होता था वो अपनी एक एम्पायर बिल्डिंग नहीं था। ये नहीं था कि वो अपनी हुकूमत कायम करे यहाँ पे आके, जैसा कि कुछ और लोगों ने हुकूमतें कायम की बाद में, जैसे मसलन बाबर था, उसने तो हुकूमत कायम की अपनी। अ, इसी तरह नादिर शाह दुरानी जो था, नादिर शाह अब्दाली भी जिसको कहते हैं, उसने भी अपना सिस्टम यहाँ पे आके इस्टेब्लिश किया। लेकिन जो गजनवी था, महमूद गजनवी जो था, वो अपनी हुकूमत कायम करने के लिए, एम्पायर बिल्डिंग के लिए नहीं आता था, वो महज लूट मार के लिए आता था। और चूंकि यहाँ पे मंदिर हुआ करते थे और उनके अंदर कीमती जवाहरात भी होते थे और वहाँ पे सोने का भी इस्तेमाल होता था, तो बुनियादी मकसद ये था कि लूट मार की जाए। और वो यहाँ आता, वो लूटता और लूट के फिर वो वापस वो सारा मालो मता लेके वापस चला जाता। तो बुनियादी तौर पे वो एक लुटेरा था और लूटने के लिए यहाँ पे आता था और लूट मार करके वापस चला जाता था। यानी अ, हमने उसके नाम पे सर, हम उससे क्या इम्प्रेस थे? हमें उसकी क्या बात पसंद आ गई जो हमने उसका नाम रख दिया एक लुटेरे का? मुसलमान था ना वो। तो अब ये अ, अपने जो हीरो हैं ये मुसलमानों में तलाश करते हैं ना, कि मुसलमान हीरो होना चाहिए। इनका हीरो जो है वो मसलन भगत सिंह तो नहीं होगा। हम्म। इनका हीरो जो है वो चंद्रशेखर आज़ाद तो नहीं होगा इनका हीरो। इनका हीरो अशफाकुल्लाह खान भी नहीं होगा इनका हीरो। ये वो लोग हैं हम्म। जिन्होंने अंग्रेज़ के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया। तो ये इनके हीरो नहीं हैं। इनके हीरो वो हैं जिन्होंने लूट-मार की, जिन्होंने कत्लेआम किया, यहाँ पे आके पूरे-पूरे शहर तबाह-ओ-बर्बाद कर दिए। इसी तरह एक और जो मिसाइल है उसका नाम है अब्दाली। ये अब्दाली। हाँ, अहमद शाह अब्दाली के नाम पे इसका नाम रखा गया है। और अहमद शाह अब्दाली ने पूरा लाहौर तबाह-ओ-बर्बाद कर दिया था और हज़ारों लोगों का कत्लेआम किया था। और इसी तरह दिल्ली में भी इसने ये किया था और उसमें कोई तमीज़ नहीं रखी थी कि ये हिंदू है या मुसलमान है, क्योंकि असल मकसद ये नहीं था कि रिलीजियस ग्राउंड्स पे लोगों को मारना है, हम्म। कत्लेआम करना है। असल चीज़ ये थी कि अपनी एक एम्पायर कायम करनी है, अपनी हुकूमत कायम करनी है और जो लोग भी मुखालफत कर रहे हैं, जो भी हैं वो उनको मारना है। तो लाहौर में इसकी जो सल्तनत थी अहमद शाह अब्दाली की, वो मुल्तान तक जाती थी, वो दिल्ली तक जाती थी।
اور اس کا جو سمر کیپٹل تھا وہ کابل تھا اور جو ونٹر کیپٹل تھا وہ پشاور تھا. بالکل. اور میں ایک سیکنڈ سر آپ سے یہاں پہ جسٹ ون منٹ. جی. تو اس میں یہ تھا کہ جو محمود غزنوی تھا وہ محض لوٹ مار کرتا تھا، جبکہ احمد شاہ ابدالی کو آپ لیں یا محمد غوری کو لیں، غوری میزائل بھی ہے ہمارے پاس جو ایک میڈیم رینج میزائل ہے، اور یہ بھی محمد غوری کے نام پہ رکھا گیا ہے. تو محمد غوری آیا اور اس نے بھی یہاں ناردرن انڈیا میں انویژنز کی اور کافی قتل و غارت گری کی، اور راجپوت جو تھے ان کے ساتھ وہ لڑا. جو احمد شاہ ابدالی تھا وہ اس نے زیادہ تر جو ٹارگٹ کیا وہ ان کو مسلمانوں کو بھی کیا اور مرہٹوں کو بھی کیا. تو یہ لوگ جو افغانستان سے آتے رہے انہوں نے آ کے یہاں پہ لوٹ مار بھی کی، قتل و غارت گری بھی کی. یہاں پہ انہوں نے آ کے جو پاور سٹرکچرز تھے وہ ڈسٹرائے کیے، جن سے ایک بڑا ویکیوم کریٹ ہوا. اور یہ جو ویکیوم تھا نا، اس نے پھر بعد میں جو یہاں پہ کولونیلزم آیا ہے انڈیا میں، انگریز آئے ہیں، انہوں نے آ کے اپنا ایک قائم کی ہے اپنی ایک کالونی. تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ ایک بہت بڑا پاور ویکیوم کریٹ ہو گیا تھا. یہاں کی جو مختلف اسٹیٹس تھیں، یہاں پہ جو سینٹرل اتھارٹی تھی وہ ساری انتہائی کمزور ہو گئی ان انویژنز کی وجہ سے، ان حملوں کی وجہ سے. تو پھر جب ویکیوم کریٹ ہوا تو پھر اس کو بعد میں فل کیا دوسروں نے، یعنی سکھوں کی ریاست بھی یہاں پہ قائم ہوئی، پھر اس کے بعد انگریز آ گئے. تو ابتدا ان لوگوں نے کی جنہوں نے کہ یہاں پہ آ کے ہندوستان میں جو بھی پاور سٹرکچرز تھے ان کو تباہ کر دیا. جی آرزو. تو سر یہ ہمیں صرف اس لیے کہ وہ مسلمان تھے ہم نے نام وہی رکھ دیے، حالانکہ اب تو ہمارا جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ جس طرح سے ہمارے کلاشز چل رہے ہیں وہ دیکھتے ہوئے تو اب میرے خیال ہے اب یہ شاید بدلنا دے نام کو کہ بھائی اب تو ان کے ہیرو جو ہے وہ ہمارے ہیرو کیسے ہو سکتے ہیں. ہم تو ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دشمن ہیں، اور بھارت سے بھی زیادہ ہمارے دشمن ہیں. یہ بھی ہمارے منسٹرز اکثر کہا کرتے ہیں. دیکھیں نا، ہونا ایکچولی یہ چاہیے تھا کہ ہیروز وہ ہوتے جن کا تعلق اس زمین کے ساتھ. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے چونکہ ایک اسلامک آئیڈیالوجی اختیار کی تو پھر یہ اپنے ہیروز اور اپنے سمبلز اور اپنے مختلف جو استعارے تھے وہ اسلام سے لینے لگے. اسلام سے مثلا ہمارے پاس ایک میزائل ہے جس کا نام راد بھی ہے. راد کا مطلب ہے تھنڈر، عربی میں راد کہتے ہیں تھنڈر کو. اسی طرح پھر ایک اور میزائل ہے نصر کے نام سے، نصر کہتے ہیں وکٹری کو، فتح کو. تو یہ نام بھی رکھے ہوئے ہیں، یہ عربی نام ہیں، یہ عربی نام رکھے ہوئے ہیں. اسی طرح یہ جو ابھی ہم بات کر رہے تھے عبدالی، غزنوی، غوری، یہ افغانی نام ہے. اچھا، اب افغانستان کے ساتھ بھی تعلقات اچھے نہیں ہیں، عربوں کے ساتھ پتہ نہیں کل کو تعلقات کیسے ہوتے ہیں، کیونکہ یو اے ای کے ساتھ تو خراب ہو چکے ہیں. سعودی عرب بھی ان کو وہ ڈیفرڈ پیمنٹ پہ آئل نہیں دے رہا. کل کو اگر اس کے ساتھ بھی خراب ہو جاتے ہیں تو پھر یہ عربی نام لے کے کہاں جائیں گے. اور افغانستان جی نام وہ رکھتے ہیں جو جن کا تعلق آپ کی زمین سے ہوں، ان میں ایک پرماننس ہوتی ہے. میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ نام ان کو وہ رکھنے چاہیے تھے نا سر جو ہماری ہسٹری تو رہی ہے نا بھارت کے ساتھ. ابھی چاہے ہم منع کر دیں لیکن اب چاہے ہم الگ ہو گئے لیکن ہسٹری تو رہی ہے. ہمیں تو راجہ داہر اور اس قسم کے بہت سے راجہ جو ہیں ان کے نام ہم نے پڑھ رکھے ہیں، سن رکھے ہیں. اگر وہ ہم میزائلز کے نام رکھ دیتے تو کیا مطلب ہے، بہت کچھ گڑبڑ ہو جاتی ہے، بہت برا لگ جاتا ہے. ان کو کیا ہوتا اب ان کو آرام ہے کہ اب پتہ لگ رہا ہے کہ افغانستان والوں کے نام رکھ دیے اور ان کے ساتھ ہمارے ریلیشنز خراب ہو گئے. تو کیا نام بدلے بھی جا سکتا ہے؟ بالکل، جیسے ابھی لاہور میں بہت سے نام بدلے گئے ہیں تو میرا خیال ہے ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ بھئی آپ ایک میزائل کا نام طاہر رکھیں نا، ایک میزائل کا نام کورس رکھیں، ٹھیک ہے، ایک میزائل کا نام
महाराजा रंजीत सिंह रखें आप, बिल्कुल रखे, भगत सिंह रखे, भगत भगत सिंह सिंह रखें, भगत सिंह रखें, मिसाइल का नाम अब्दुल्ला भट्टी रखें। हाँ, देखिए ना, ये लोग जो थे ये हमारे यहाँ के लोकल हीरोज थे, हम्म, उनके नामों पे नाम रखें। अब आपने उनके नामों पे नाम रखे हैं जिनका के इस जमीन से कोई ताल्लुक नहीं है, सवाए इसके कि वो यहाँ पे लूट मार करने के लिए आते थे। उन्होंने यहाँ पे आके हमले किए ताकि इस खित्ते को अपनी सल्तनत का हिस्सा बनाया जा सके। इसके अलावा तो कोई ऐसी चीज नहीं है ना, मतलब एग्रेसर्स थे वो, ऑक्यूपायर्स थे वो, कॉन्करर्स और थे। सर बार बार जो मंदिरों पे भी वो अटैक करते थे, तो वहां पर भी यही सुनने में आता है कि क्योंकि मंदिर वगैरह में गोल्ड और इस तरह की चीजें बहुत हुआ करती थी, तो वो वही लूटने आते थे, उनको उस और कोई काम नहीं था उनको, यही इसी किस्म के फिर चले जाते थे। वो जो सोमनाथ के मंदिर की जो बात की जाती है कि जी 17 बार अटैक किया, तो सर वो लूट मार के लिए किया था ना, ऐसे ही तो हाँ, नहीं आ रहे। तो अगर वो कहती है ना बुत, मैं वो बल्कि तारीख की किताबों में उसका जिक्र होता है कि मैं बुत शिकन हूँ, उसको कहा गया तो ये तुम क्यों तोड़ रहे हो, तुम इतना सोना ले लो। और उसको ऑफर की गई, ये कहानियों में लिखा है, किताबों में, टेक्स्ट बुक्स में जी, कि वो उसको कहा गया भाई इतना सोना ले लो, बड़ी ऑफर की गई उसको, तो उसने कहा कि मैं बुत परस्त नहीं हूँ, मैं बुत शिकन हूँ। ये वो उसमें टेक्स्ट बुक्स में लिखा हुआ था, हमने खुद पढ़ा है ये। तो अब वो बुत परस्त तो नहीं था, लेकिन दौलत परस्त जरूर था वो, क्योंकि दौलत ही लूटने के लिए आता था ना वो यहाँ पे, और तो कोई मकसद नहीं था उसका। ये वही महमूद गजनवी है जो बामियान के जो मुजस्मे थे उनके करीब से नज़र चुरा के निकल आया, क्योंकि वहाँ पे कोई इस तरह के कोई सोने चांदी के और हीरे जवाहरात नहीं थे वहाँ पे। यहाँ पे वो आया तो यहाँ पे उसने बुत शिकनी की, वहाँ अफगानिस्तान में नहीं की। सर उधर ईमान नहीं जागा होगा, यहाँ पे गोल्ड देख के ईमान अक्सर लोगों का जाग गया होगा। एग्जैक्टली। तो ये जो नाम रखे गए हैं ना सारे, ये बस इसी तरह ये सिंबॉलिक नाम है, और ये चूंकि अपनी एक इस्लामिक आइडेंटिटी को थोड़ा सा फ्लैग करना चाहते हैं, हाईलाइट करना चाहते हैं, तो इन्होंने ये नाम रखे हैं। लेकिन फिर वही बात है कि जैसे आप देखें कि ये मरी रोड होती थी पिंडी में जी, तो रजा शाह पहलवी ईरान के जो बादशाह थे वो पाकिस्तान आए तो उसका नाम इन्होंने शाहराय रजा शाह पहलवी रख दिया। फिर उसके बाद जनाब रजा शाह पहलवी साहब जो हैं वो बड़ा डिसऑनरेबली उनका एग्जिट हुआ ईरान से, तो फिर उन्होंने कहा यार अब क्या करें, तो फिर वापस उसका नाम मरी रोड रख दिया गया। इसी तरह वो कर्नल कज़ाफी, वो लिबिया का जो हुक्मरान था, वो लाहौर आया और उसने एक लायानी किस्म की एक तकरीर की कज़ाफी स्टेडियम में, तो उसका नाम कज़ाफी स्टेडियम रख दिया गया। अब लिबिया में इस वक्त उसका कोई नाम नहीं लेता, उसका कोई नाम ले तो हो सकता है लोग उसको पकड़ लें कि भाई बिल्कुल जो था इसका नाम क्यों लिया तुमने। तो इन्होंने बहरहाल अभी तक कज़ाफी स्टेडियम रखा हुआ है उसका नाम, लेकिन कोई बईद नहीं कि कल को फिर इनको तब्दील करना पड़े और उसका नाम कुछ और रख तो सर इन्होंने फैसल मॉस्क जो बनाई है, तो उसके लिए भी कहा जाता था कि शाह फैसल तो कभी आए ही नहीं, या शाह फैसल को तो कुछ इस बारे में कुछ भी इल्म नहीं है, या वो तो उसमें इन्वॉल्व ही नहीं है। तो इन्होंने शाह फैसल मॉस्क जो बनाई थी उसके लिए सर मैं ये भी सुनती थी कि ये जो ऊपर चांद सा बनाया हुआ है, चांद तारा से जो बनाया हुआ है फैसल मॉस्क में जितने भी मीनार है उसके ऊपर, तो वो गुलजी एक आर्टिस्ट हुआ करते थे, तो उन्होंने बनाया था, और वो गोल्ड का कहा गया था कि गोल्ड से बनाया ताकि काला ना हो, लेकिन वो तो काला हो गया, बिल्कुल खराब हो गया कुछ ही अरसे के बाद बारिश वारिशें पड़ के। तो मैं सुनती थी, मेरे फादर कहते थे कि उन्होंने कोई 2 नंबरी की है गुलजी साहब ने, वरना अगर वो गोल्ड होता तो उसकी ये हालत ना होती। तो सर ये वाकई इस तरह से हो सकता है यहाँ पे गड़बड़? हो सकते हैं जी। यहाँ तो बड़े बड़े, यहाँ पे जिन लोगों को नेशनल लेवल पे प्रोजेक्ट किया गया वो बाद में पता चला कि वो तो फ्रॉड थे,
میں نے آج ہی فیس بک پہ ایک پوسٹ لگائی ہے کہ وہ جو فیشن ڈیزائنر محمود بھٹی فرانس میں تھا، اور وہ جو سلمہ آغا کا عاشق محمود سپرا اور آغا حسن عابدی وہ بی سی سی آئی والا، یہ سارے ان کو بڑا پروجیکٹ کیا گیا پاکستان میں، اور فائنلی پتا چلا کہ سارے فراڈ تھے، یہ سارے فراڈ تھے. کوئی بینکنگ فراڈ میں ملوث تھا، کسی نے 10 سال کے لیے بین بھی لگا ہے نا اس پہ تو فیشن ڈیزائنر کو. جی ابھی اس کو سزا ہوئی ہے. تو محمود سپرا جو تھا وہ بھی اسی طریقے سے ایک فراڈ آدمی تھا. یہ سارے تو گل جی جو تھے وہ بھی یقیناً 2 نمبری کرتے ہوں گے. وہ پراسرار حالات میں ان کی موت ہوئی. اور کیونکہ اگر گولڈ ہوتا تو وہ کالا کبھی نہ ہوتا، باقی جو بھی ہوتا، لیکن گولڈ کے کوئی چیز ہو، یا ایون گولڈ کا پانی بھی اگر کیا ہو تب بھی وہ چیز کالی نہیں ہوتی، لیکن وہ ہو گئے کالے. سنا یہی تھا کہ اس طرح سے تھا. لیکن سر ہمیں مطلب کیا اب آگے فیوچر میں آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے اپنے جو ہیرو ہیں، جو جن کا تعلق اوبویسلی بھارت سے ہے، ہمارے ہم تو وہیں تھے، تو کیا ہم ان کو اکنالج کریں گے؟ کیا ہم کہیں گے کہ ہمارے جو ہیرو ہیں وہ یہ ہیں؟ کرنا چاہیے. لیکن دیکھیں نا، اب مسئلہ جو ہے نا وہ یہ بن چکا ہے کہ یہ چونکہ کہا جاتا ہے آئیڈیولوجیکل سٹیٹ ہے، تو آئیڈیولوجیکل سٹیٹ میں پھر آپ آئیڈیالوجی سے باہر نہیں جا سکتے نا. آپ نے آئیڈیالوجی کے اندر رہ کے سب کچھ کرنا ہے. آپ نے نام بھی وہ رکھنے ہیں جو آئیڈیالوجی کو سوٹ کرتے ہوں. تو یہ ایک اسٹرکچرل فلا ہے ہمارے اس ملک کے اندر کہ ہمیں اس آئیڈیالوجی کی، اور آئیڈیالوجی ہے کیا یہ بھی واضح نہیں ہے. اسلامک آئیڈیالوجی کو کہیں نہ ذرا ڈیفائن کریں، 4 مولوی بیٹھ جائیں تو چاروں مختلف انداز میں اس کی انٹرپریٹیشن کریں گے. انہیں کہیں اسلامک آئیڈیالوجی کیا ہے، رب بتائیں نا. ہو سکتا ہے کہ 100 مولوی ہوں تو ان میں سے 2 بھی آپس میں ایگری نہ کر رہے ہوں. 100 کے 100 ایک دوسرے سے ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو دے رہے ہوں. مسلمان کی اب آج تک ڈیفینیشن نہیں ہو سکی. آپ کو پتہ ہوگا کہ ایک کمیشن بنا تھا جس کے سربراہ جسٹس منیر تھے ارلی 50s میں. تو انہوں نے بہت سے مولویوں کو بلایا اور انہیں کہا جی کہ مسلمان کی ڈیفینیشن کیا ہے. تو مولوی جو تھے وہ آپس میں لڑتے جھگڑتے رہے، لیکن وہ کوئی ڈیفینیشن نہیں دے سکے. اور اسی دوران نماز کا وقت ہوا تو وہ 2 ادھر چلے گئے، 2 ادھر چلے گئے، 4 ادھر چلے گئے، 3 4 ادھر چلے گئے. وہ ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے بھی تیار نہیں تھے. تو آپ جب اس قسم کی جو پرائیویٹ معاملات ہیں، پرسنل جو آپ کے بلیفس ہیں، ان کو جب آپ اسٹیٹ افیئرس میں لے کے آتے ہیں تو اس سے اتنا ایک کنفیوژن کریٹ ہوتا ہے، اور اتنی اس سے ایک کہہ لیں کہ ایک کیوٹک صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ آپ پناہ مانگنے لگتے ہیں. اور یہی ہوا ہے ہمارے ساتھ کہ اور بڑی مطلب عجیب سی بات ہے سر کہ میں نے ایک بار بلکہ ڈاکٹر پرویز ہود بھائی کے ساتھ میں شو کر رہی تھی، تو میں نے ان سے کہا کہ ہمارے اپنے لوگوں کے نام پہ میزائلز کے نام کیوں نہیں ہیں؟ جیسے پرویز ہود بھائی کا نام رکھ دیتے، ڈاکٹر عبدالسلام کا نام رکھ دیتے. کبھی بھی اجازت نہیں دیں گے کہ ان کے نام. نہیں، وہ انہوں نے مجھے بھی کہا تھا، کہہ رہے تھے میرا کہہ رہے تھے نہیں، انہوں نے مجھے بھی یہی کہا. لیکن میں ایک بات کہی تھی، ہمارے یہاں کچھ لوگ تو ہیں ڈیفینیٹلی جن کا کہ ہم کہہ سکتے ہیں، پراؤڈلی بتا سکتے ہیں جن کو. تو وہ ڈاکٹر عبدالسلام جنہوں نے نوبل پرائز لیا تھا، ہم نے ان کے بارے میں کبھی کوئی بات نہیں کی. ہم نے عبدالستار ایدھی کو کبھی اکنالج نہیں کیا. تو ہمارے یہاں تو اس قسم کے حالات بھی رہے ہیں کہ ہم نے اسی وجہ سے اپنے میزائلز کے نام جو ہے وہ پتہ نہیں افغانستان کے لوگوں کے نام تو ادھر ادھر. اور باقی جو عربس کی بات آپ کر رہے ہیں تو وہ عرب کنٹریز کو تو ہم خوش کرنے میں لگے رہتے ہیں نا کہ بھائی وہ پیسے والے ہیں تو ان کو ذرا خوش رکھا جائے. ابھی میں اپنے ایک دوست سے کہہ رہی تھی کہ بھائی یہاں پہ تو ایسا ہی ہوتا ہے، پاکستان اگر جو پیسے والی کنٹریز ہیں اگر ان کی خوش آمد میں یا ان کی ہاں ہاں میں لگا رہتا ہے تو کون سی نئی بات ہے. تو یہاں پر تو ایسے ہی چل رہا ہے سر. ہاں جی، ایسے ہی ہے. ورنہ کچھ نہ کچھ ہیروز ہوں گے ہمارے اپنے بھی. میں اس سے تھوڑا سا آگے جانا چاہوں گا آپ کی بات سے کہ
اتنا پیسہ ہم خرچ کر رہے ہیں اس پورے پروگرام کے اوپر، ہم کیوں نہ اس سارے پیسے کو جو کہ ہم اتنی مشکل سے ارن کرتے ہیں، اس کو پروڈکٹیو ڈیولپمنٹ کے کاموں پہ خرچ کریں، ہم اپنی ایجوکیشن پہ کریں، اپنی ہیلتھ فیسلٹیز پہ کریں، ہم سوشل سیکیورٹی پہ خرچ کریں، ملک کے اندر جو انفراسٹرکچر ہے اس کو ڈیولپ کرنے پہ خرچ کریں۔ ہم میزائل بنائیں گے جو ایک لوہا ہے، اور میزائلز جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی گارنٹی نہیں ہوتے کہ آپ کا ملک محفوظ رہے گا۔ سوویت یونین کی مثال آپ کے سامنے ہے، نارتھ کوریا کے پاس اتنے میزائل ہیں، اور بہت سے ہمارے میزائل جو ہیں وہ نارتھ کورین ٹیکنالوجی ہم نے استعمال کی ہے وہاں پہ، لیکن نارتھ کوریا میں لوگوں کو کھانے کو روٹی نہیں ملتی، جو برا حال ہے وہاں پہ، قحط کی صورتحال اکثر ہو جاتی ہے وہاں پہ، میزائل بڑے ہیں ان کے پاس۔ تو یہ میزائلز اور یہ اس قسم کے جو ہتھیار ہیں نا، یہ ان سے قومیں مضبوط نہیں ہوتی، ان سے اسٹیبلٹی نہیں آتی۔ آپ کے سامنے جرمنی کی مثال ہے، جاپان کو دیکھ لیں، آسٹریلیا ہے، کینیڈا ہے، یہ بڑے اسٹرانگ ممالک ہیں دنیا کے بالکل، لیکن پاس۔ سر جی، ان کے پاس نیوکلیر ویپن نہیں ہے، ہمارے پاس تو نیوکلیر ویپن بھی ہے، اور ہمارے یہاں حال یہ ہے کہ ابھی پانی کی اسکیسٹی ہوئی ہے، کراچی میں پانی نہیں مل رہا، یہاں پہ پانی کا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ یعنی آپ دیکھیں نا، جس ملک کے اندر پانی نہیں مل رہا لوگوں کو، بجلی کا مسئلہ بنا ہوا ہے، گیس تو ویسے ہی ختم ہو چکی ہے یہاں پہ، تو وہ اب میزائل بنا کے وہ کیا کرے گا؟ وہ میزائل نہیں تو سر آپ کو یہ کس نے کہا کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عام پبلک کی حالت صحیح ہو جائے؟ یہ تو یہی چاہتے ہیں کہ حالت خراب سے خراب ہو، انہی کی تو فوٹوز دکھا دکھا کر ساری دنیا میں بھیک مانگتے ہیں کہ یہ دیکھو سر، افغانستان اور پاکستان دو ایسی کنٹریز ہیں جہاں پہ پولیو ختم نہیں ہو رہا، اور اس کی ریزن بھی یہی ہے کہ فنڈز آتے ہیں پولیو کے نام پر، اور اس کے بعد میزائل یہ بناتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں بھارت سے ڈر ہے، کبھی کہتے ہیں ہمیں افغانستان سے ڈر ہے۔ تو یہ دکھا دکھا کے تو پھر کرپشن کیسے ہوگی؟ اگر جو پیسہ آئے گا یا جو پیسہ کمایا یا مانگا ادھار جو بھی، اگر یہ سارا ملک کے اندر لگا دیں گے تو سر پھر ان کے کارنر کے پلاٹ، ان کے لندن کے اپارٹمنٹ، ان کے امریکہ، کینیڈا، یو کے، دبئی، وہاں پر جو پراپرٹیز بناتے ہیں وہ کیسے بنیں گی؟ یہاں پر صرف کچھ ہی لوگ، شاید 5 یا 10,000 کے قریب لوگ ہوں گے پاکستان میں جن کے ہاتھ میں یہ پیسہ آتا ہے، اور پھر ان کے مزے ہو جاتے ہیں، باقی کوئی ایسے ہی رکھنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کو یہی پاکستان چاہیے، انہیں بہتر پاکستان نہیں چاہیے، انہیں یہاں رہنا ہی نہیں ہے۔ یہاں تو کام وہ کرے گا نا جس کو یہاں رہنا ہے، یہاں جس نے رہنا ہی نہیں، سب لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ کچھ نہیں، پیسہ ویسا سمیڑ کے، وہ ایک زمانے میں مشاہد حسین کہتے تھے نا، لوٹو تے پھوٹو، تو یہ لوٹو تے پھوٹو پارٹی جو ہے اس نے تھوڑی ایسا کچھ کرنا ہے، اور اس وقت وہ پہلے شاید ایک آدھ ہوتی ہوگی، اب بہت سارے لوگ ان کے ساتھ مل گئے۔ اسی لیے سر پاکستان کا اس وقت یہ حال ہے، اور آگے بھی یہی رہنے والا ہے، مجھے تو کوئی امید نہیں ہے کہ کچھ ایسے ہی ہے، بہتر یہ ایلیٹ کیپچر ہو گیا تھا 15 اگست 1947 کو ایلیٹ کیپچر ہو چکا تھا، اور وہی ایلیٹ کیپچر ابھی تک چل رہا ہے۔ یہاں پہ جو لوگ ہیں جن کے پاس پاور ہے، جو کہ ڈیسیژن میکرز ہیں، ان کا عام عوام سے تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ جن لوگوں کو کہتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان بنایا، ان کا عام آدمی سے کیا تعلق تھا؟ کچھ نہیں۔ اور انہوں نے مراعات لیں، اور انہوں نے وزارتیں لیں، منسٹریز لیں انہوں نے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جائیدادیں یہاں پہ لیں کہ ہم تو انڈیا میں اتنا کچھ چھوڑ کے آئے ہیں، وہاں پہ آپ یہاں پہ دیں، اس کے بدلے میں کمپنسیٹ کریں، پراپرٹیز بنائی، یہاں پہ آ کے بزنس اسٹیبلش کیے، انڈسٹریلسٹس آئے، پھر اس کے بعد جو یہ جاگیردار تھے، لینڈ لارڈز تھے، انہوں نے یہاں پہ آ کے اپنی، خیر یہ تو پہلے سے یہیں پہ تھے، ان کو یہ ڈر تھا کہ یونائٹڈ انڈیا میں ہماری جو لینڈز ہیں وہ شاید چلی جائیں اگر لینڈ ریفارمز انڈیا میں ہوئے تھے۔ تو یہ لوگ تھے، پھر انڈسٹریلسٹ تھے، پھر ملٹری ایلیٹ تھی، پھر اس کے بعد آپ کے بڑے بڑے جو یہ اس طرح سے کچھ پروفیشنل لوگ تھے، وہ سارے کا گٹھ جوڑ بنا، اور انہوں نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا یہاں پہ، ہر طرح سے ملک کو لوٹنا شروع کیا، اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے۔ یہ بالکل سلسلہ جاری ہے۔ آپ یہی دیکھ لیں کہ اس وقت جو حکومت ہے اس کا
कोई तल्लक ही नहीं है आम आवाम के साथ और उसके मसाइल के साथ, बिल्कुल कोई बिल्कुल। यानी हमारे जो हुक्मरान हैं वो हम में से तो हैं ही नहीं है, ना पहले कभी थे। अरे सर, जो हैंडबैग और उनके मिनिस्टर्स की, और ये जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर किस किस की जो घड़ियां और जूते और हैंडबैग की जो कीमतें लगी होती हैं, जाहिर है कि लोग लगाते हैं, सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं, अक्ल हैरान रह जाती है। इतने का भी कोई हैंडबैग हो सकता है? कहने में भी घड़ी घड़ी हो सकती है। मतलब ऐसे गरीब मुल्क, वो मुल्क जो एक तरह से भीख मांगता रहता है, सारे वक्त उधार लेता रहता है, वहां के मिनिस्टर्स के अगर आप ठाट बाट देखें तो हैरान हो जाए कि ये किस तरह से रहते हैं और क्या खर्चे करते हैं। ब्रांड्स है ना, ब्रांड्स। हाँ। अभी आप देखें ये बाकू में ये एक बल्दियाती नुमाइंदों की एक कॉन्फ्रेंस थी और उसमें जनाब ये सारे पूरा एक वफद यहाँ पंजाब से गया और वहाँ जाके फिर उनके खाने टेस्ट करता रहा और फिर कि एग प्लांट जो है वो बड़ा क्रिस्पी था और स्वीट एंड सावर था, है जी। मैंने देखा वो क्लिप। तो अब ये चीज़ें जो हैं ये वहाँ से सीख के आए हैं, अब यहाँ पे ये आके स्वीट एंड सावर एग प्लांट बनाएंगे हाँ, और फिर उसके बाद एग्जैक्टली। बताएंगे हमें और आपको कि जनाब बाकू में ये चीज़ मिलती। सर, ये वही लोग हैं जो कहते हैं ना कि आपके घर में खाने को रोटी नहीं तो आप केक क्यों नहीं खा लेते। ये वो वाली पार्टी है। तो इनके साथ इन्हें कुछ पता नहीं, और ना ही कुछ पता करना चाहते हैं और ना ही मानना चाहते हैं। बहरहाल इन्होंने पाकिस्तान की ईंट सेट बजा के रखी हुई है, लेकिन अब अच्छी बात यह है कि अब लोग सुनने लगे, सोशल मीडिया का जमाना आ गया, तो अब लोगों में काफी अवेयरनेस आई है। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया। थैंक यू।